اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے، اچھی صحت گزار رہے ہوں گے۔ تو دوستو آج ہمارے پاس ایک سپیکر آیا ہے، منی سپیکر، میموری کارڈ بھی ڈلتا ہے اس میں، یو ایس بی بھی لگتی ہے۔ تو آج اس میں سے جو ہے نا ساؤنڈ نہیں آ رہا، چل تو رہا ہے لیکن اس میں ساؤنڈ نہیں آ رہا، کوئی ایشو ہے اس کے اندر، کوئی سپیکر وغیرہ کا ایشو ہے۔ تو آج ہم نے یہ چیک کرنا ہے کہ کیا ایشو ہے۔ سب سے پہلے آپ نے جو ہے نا اسٹیکر اتار لینا ہے، ٹھیک ہے۔ اسٹیکر اتارنے کے بعد اپنی سکریو اتارنے ہیں، سکریو اتارنے کے بعد ابھی آپ نے اس کو آف کر دینا ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پہ دیکھتے ہیں کہ کیا ایشو ہے، کوئی وائر وغیرہ نکلی ہوئی ہے۔ یہاں پہ تو سب کچھ ٹھیک ہے، یہاں تو اوکے ہے، لیکن جس طرح سے دیکھتے ہیں سپیکر کی شاید کوئی تار وغیرہ نکلی ہوئی ہو۔ ہاں یہ دیکھیں دوستو، تار نکلی ہوئی ہے سپیکر کی۔ بہت ساری دوائی لگائی ہوئی ہے نا مضبوطی سے۔ تو ابھی ہم نے اس کو ٹانکا لگانا ہے۔ کاویہ ہمارا گرم ہو چکا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جو بھی کام شروع کریں بسم اللہ لازمی پڑھیں۔ کبھی کبھی انسان بھول بھی جاتا ہے، لیکن کوشش کریں جب یاد آ جائے تو پڑھ لیں۔ اس کو لگانا ہے ٹانکا، ٹھیک ہے دوستو۔ چلیں ابھی اس کو چیک کرتے ہیں کہ کیا ہے۔ حال تک نہیں آیا جی۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ خیریت ہے؟ الحمد للہ، شکر۔ یہ ریکارڈنگ ہے، یہ ڈائریکٹ ہے دوستو، یہ اس کی اب آواز آ رہی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ اوکے ہو گیا، اس کے سپیکر کا مسئلہ تھا ہے۔ اوکے، اللہ حافظ دوستو۔